बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, एक ऐसा घोड़ा जो उड़ने की सलाहियत रखता है, सुनहरे पंखों और चांदी जैसे रंगत वाले तारीख के बेमिसाल घोड़े, जो कभी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर की शान हुआ करता था। लेकिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन घोड़ों के पंख क्यों कटवा दिए? हम आज की इस वीडियो में उन नायाब घोड़ों के मुकम्मल तारीख को जानेंगे। ज़मानाए कदीम में घोड़े एक बेशकीमत जानवर थे, जो न सिर्फ सवारी बल्कि जंगी कुव्वत के तौर पर भी इस्तेमाल होते थे। लोग घोड़े की खरीदो फरोख्त के साथ मखसूस कागजात भी रखते थे, जिनमें उनके मालिक, मौजूदा मालिक, माँ बाप, तारीख़ पैदाइश और घोड़े का मुकम्मल शजराए नसब भी होता था। ये एक मुकम्मल दस्तावेज होती थी जो उन घोड़ों के आला नस्ल होने का सबूत हुआ करते थे, और उन घोड़ों की तरबियत के लिए नौकर, चाकर और रिहाइश के लिए बड़े बड़े अस्तबल होते थे। मुख्तसर ये कि घोड़ों की तरबियत और उनके नस्ल के मुताल्लिक मालूमात कदीम ज़माने में एक फ़न और काबिलियत मानी जाती थी। रिवायतों के मुताबिक मलिकाए सबा बिल्किस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत मुतासिर थी। लिहाजा एक बार की बात है, मलिकाए बिल्किस को ये ख्वाहिश हुई कि वो भी उस तख्त पर बैठकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ सैरो सफर करे। लिहाजा उसने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, आप हर रोज तख्त पर बैठकर फिजाओं में सफर करते हैं और तमाम दुनिया के गिर्द फिरते हैं। आप एक बार मुझे भी अपने साथ ले चलें ताकि मैं इस तख्त पर सैर कर सकूं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलिकाए सबा की ख्वाहिश पूरी करे। लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और उन सब को लेकर एक जजीरे यानी टापू में उतार दिया। रिवायत है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त जिस टापू पर उतरा वो 7 समुंदरों के बीच की जगह यानी एक जजीरा थी। मलिकाए बिल्किस यहाँ की सब्जे और नहरें देखकर बहुत खुश हुई। यहाँ उसने एक अजीबो गरीब किस्म के घोड़े देखे, जिनके बाजुओं में पर निकले हुए थे। उन घोड़ों ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर को देखा तो घबराकर परिंदों की तरह उड़ गया और नजरों से ओझल हो गया। ये घोड़े सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद आए। मलिकाए सबा ने भी उन घोड़ों को बहुत पसंद किया, लेकिन अब वो उनके हाथ से निकल चुके थे। लिहाजा जब सुलेमान अलैहिस्सलाम वहां से वापस अपने महल आए तो उन्होंने जिन्नों को हुक्म दिया कि वो उन घोड़ों को जहां कहीं भी हो वहां से पकड़ लाएं। उन जिन्नों ने कहा कि हम खुश्की के जिन दरियाओं और समुद्रों में इख्तियार नहीं रखते। वो घोड़े समुद्रों में रुपोश यानी गुप्त हो चुके हैं, इसीलिए अब अगर उनको वहां से कोई ला सकता है तो वो एक समुद्री जिन है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि वो जिन जिसका समंदरों पर इख्तियार है वो कहाँ है? जिन्नों ने जवाब दिया कि उस जिन ने आपकी इताअत से इनकार कर दिया है और वो आपसे बागी होकर समंदर के तह में छुप गया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन जिन को पकड़कर लाने का हुक्म दिया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम के गुलाम जिन्नों ने समुंदर के पास जाकर आवाज लगाई कि ऐ जिन, तू जिस बादशाह के डर से छुपा है उसका इंतकाल हो गया है, लिहाजा अब तू बाहर आ जा, क्योंकि अब तमाम जिन आजाद हो चुके हैं। जब समुंदर के उस जिन ने उनकी आवाज सुनी तो वो जिन अपने साथियों के साथ समंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसे उसके साथियों को गिरफ्तार करके हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखकर जिन थर थर कांपने लगा और उसने आपकी इताअत कबूल कर ली। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने समुद्री जिन से कहा कि मैं एक जजीरे पर गया था तो मैंने वहां के घोड़ों की एक अजीबो गरीब नस्ल देखी, जिनके बाजुओं की जगह पर है और वो उड़ते हैं। समुद्री जिन्नों ने कहा कि हमें मालूम है कि वो घोड़े कहाँ छिपे हैं। लिहाजा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन्हें उस घोड़े को लाने का हुक्म दिया। लिहाजा जब वो घोड़े एक नाली से पानी पी रहे थे तो उन जिन्नों ने अपनी तदबीर और होशियारी से उन घोड़ों को पकड़ लिया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया। ये घोड़े निहायत ही उम्दा नस्ल के थे, जिनका नाम जयाद था। लफ्ज जयाद जिद का जमा है, जिसके माने तेज रफ्तार होता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास
ایک عظیم الشان لشکر تھی جن میں انسان، جنات، جانور اور پرندوں کے الگ الگ دستے ہوتے تھے۔ لہٰذا حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے لشکر میں ان اعلیٰ نسل کے تیز رفتار گھوڑوں کے لیے ایک الگ دستہ بنا دیا جو جنگوں اور فتوحات میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر میں سب سے اہم رول ادا کرتے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوجی طاقت بن گئے۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ شام کے وقت حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کو دیکھ رہے تھے اور ان کے بالوں اور پیشانی پر پیار سے ہاتھ پھیر رہے تھے۔ آپ ان گھوڑوں کی دیکھ بھال میں اس طرح مشغول ہو گئے کہ سورج ڈوب گیا اور عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ چنانچہ جب آپ نے نظر اٹھائی تو وہ گھوڑے نگاہ سے اوجھل ہو چکے تھے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو خبردار کیا کہ اے سلیمان علیہ السلام، تم دنیا کی مال کے محبت میں اتنے مشغول اور گرفتار ہوئے کہ نماز عصر بھی ادا نہ کر سکے۔ اللہ کو تمہاری یہ مشغولیت پسند نہ آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے گڑ گڑا کر اللہ کے دربار میں توبہ و استغفار کیا اور سجدے میں گر کر دیر تک روتے رہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، میرے رب کی عبادت سے مجھے اس چیز نے غافل کر دیا، میں ایسی چیز ہی نہیں رکھوں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اتنا دکھ ہوا کہ آپ نے ان گھوڑوں کو پیش کرنے کا حکم دیا اور پھر ان کے پروں کو کٹوا دیا۔ لہٰذا ان اعلیٰ نسل جیاد گھوڑوں کے پروں کو کاٹ دیے گئے اور پھر آج تک ان کے پر پھر دوبارہ نہیں نکلے۔ اس کے بعد دوبارہ کبھی بھی اس دنیا میں اڑنے والے گھوڑے نہیں دیکھے گئے۔ اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی اور انہیں ان گھوڑوں کے بدلے ہوا پر اختیار دے دی گئی۔ یہ ہوا ان گھوڑوں سے کئی زیادہ تیز رفتار تھی جو آپ علیہ السلام کے لیے مسخر کر دی گئی، جس سے حضرت سلیمان علیہ السلام 1 مہینے کا سفر 1 دن میں طے کر لیا کرتے تھے۔ قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر کچھ یوں آیا ہے، اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، وہ کیسا اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ جب اس کے سامنے شام کے وقت تیز رفتار گھوڑے حاضر کیے گئے تو اس نے کہا، میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز سمجھا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ۔ پھر انہوں نے ان کے پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ بعض لوگ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ان گھوڑوں کو ایک عام عربی گھوڑوں ہی کا نسل قرار دیتے ہیں اور اڑنے والے گھوڑوں کو محض قصے، کہانیوں اور داستانوں کی باتیں مانتے ہیں، جبکہ احادیث میں اس بات کی واضح دلیل ملتے ہیں۔ جیسا کہ روایت میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبوک یا خیبر کے سفر سے واپس آئے تو گھر میں تشریف فرما ہوئے۔ جب تیز ہوا کے جھونکے سے گھر کے کونے کا پردہ ہٹ گیا، وہاں سیدہ عائشہ کے کھیلنے کی گڑیا رکھی ہوئی تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر بھی ان پر پڑ گئی۔ پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا کہ یہ میری گڑیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ ان کے بیچ ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے 2 پر بھی کپڑے کے لگے ہوئے ہیں۔ پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا گھوڑا ہے۔ فرمایا اور یہ ان کے اوپر دونوں طرف کپڑے کے کیا بنے ہوئے ہیں؟ کہا یہ دونوں ان کے پر ہیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی پردار گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ کے آخری دانت بھی دکھائی دینے لگے۔ اس روایت سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گھوڑا کوئی عام گھوڑا نہیں تھا، بلکہ ان کے حقیقی پر تھے، اور اس بات سے عرب لوگ واقف تھے۔ روایتوں کے مطابق جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان گھوڑوں کے پر کاٹ دیے تو پھر کبھی ان کے پر نہیں آئے، جبکہ ان کی نسل برقرار رہی۔ امام علی مقام حسین ابن علی کا گھوڑا جلجنا بھی انہی گھوڑوں کی نسل سے تعلق رکھتا تھا، اور جلجنا کا شجرہ نسب حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے سے جا ملتا ہے۔ دنیا کے الگ الگ تہذیبوں، علاقوں اور مذہبوں میں بھی اس اڑنے والے گھوڑے کا ذکر ملتا ہے۔ قدیم یونان میں اس گھوڑے کو پیگاسس کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ گریک مائتھولوجی کے مطابق یہ گھوڑا قدیم یونان میں ہوا کرتا تھا، جس کا رنگ سفید تھا۔ کہتے ہیں کہ پیگاسس کا جنم ایک سپاہی پوجائڈن اور ایک راچھس اور میڈی یوزا کے ملاپ سے ہوا تھا۔ رومن مائتھولوجی کے مطابق پیگاسس کو صرف وہی شخص اڑا سکتا ہے جس کا دل صاف ہو، سچا ہو۔ یہ گھوڑا نہایت ہی عقل مند اور طاقتور ہوتا ہے۔
قدیم یونانی لوگ اسے زیوس دیوتا کی سواری مانتے تھے جو زیوس کو آسمانی بجلیاں لا کر دیا کرتا تھا۔ تاریخ میں جس یونیکارن گھوڑے کا ذکر ملتا ہے وہ بھی اسی پیگاسس کے نسل سے تعلق رکھتا تھا جس کے پیشانی پر ایک سنگ ہوا کرتا تھا۔ یہ ایک طلسماتی اور خوبصورت سنگ تھا جس سے کئی بیماریوں کا علاج ہوتا تھا۔ یونیکارن کا ذکر جاپان، چین، روس اور یورپی ممالک کے قصے کہانیوں میں ملتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یونیکارن دراصل سندھو گھاٹی میں رہا کرتے تھے اور دنیا میں آخری بار بھی انہیں یہی دیکھا گیا تھا۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔